أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من دعا لصاحبه أن أكثر ماله وولده. الأدب المفرد کے درس میں آج جو باب ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں، اس کا عنوان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مقرر کیا، متعین کیا، اس آدمی کا بیان جو اپنے کسی ساتھی کو یہ دعا دے کہ اللہ تعالیٰ تیرے مال اور اولاد میں زیادتی کرے، یعنی اللہ تعالیٰ تیرے مال اور اولاد میں اضافہ فرمائے. باب سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر کسی کے حق میں آپ دعا کرتے ہیں تو کئی چیزوں کی دعا ہو سکتی ہے، صحت کی، تندرستی کی، دنیا میں نام کی، شہرت کی، کئی طرح کی دعائیں ہو سکتی ہیں. لیکن اگر آپ مال اور اولاد کی زیادتی کی دعا کرتے ہیں تو ایسا دعا کرنا کیسا ہے؟ اصل میں آپ جانتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی: انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، آزمائش کا ذریعہ ہے. اب ایک طرف قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ مال اور اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، تو کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی آدمی کو آپ مال اور اولاد کی دعا دیں تو کیا یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھے فتنے میں مبتلا کرے؟ اس لیے کہ جب مال اور اولاد کو اللہ نے فتنہ قرار دیا ہے اور آپ اسی مال یا اولاد کی دعا دے رہے ہیں، تو کیا آپ کی دعا یہ دعا ہے کہ اللہ تجھے فتنے میں مبتلا کرے، یا پھر یہ کہ یہ جائز دعا ہے؟ یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے جو ہم کو سمجھنا ہے. دوسری بات جو اس عنوان سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اولاد کی زیادتی یعنی اولاد میں اضافے کی دعا دینا ثابت ہے، اس لیے کہ اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. اور آخری جو باب ہمارا گزرا وہ باب یہ تھا کہ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو کسی کے حق میں یہ دعا دینا کہ اللہ تعالیٰ تجھے مزید اولاد دے یا اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد میں اضافہ فرمائے، اس قسم کی دعا دینا ایک طرح سے جو ہے آدمی کے حق میں دعائے خیر بھی ہے، اور وہیں اس بات کی بھی علامت ہے کہ اولاد کا زیادہ ہونا یا زیادہ اولاد کا ملنا یہ خوش بختی کی علامت ہے، خوش نصیبی کی علامت ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات کی دعا دی، اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد زیادہ کرے، اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد میں اضافہ کرے، وہ خیر ہی ہو سکتا ہے، وہ شر نہیں ہو سکتا. عام طور پر لوگ اس مسئلے میں بڑی غلط فہمیوں کا شکار ہیں. بہت سے لوگ، اور یہ سارے شبہات ہیں جس کلچر، جس ماحول میں ہم پلتے ہیں، اس ماحول اور اس کلچر کا اثر ہے. اسلامی شریعت کا ایک واضح مسئلہ ہے کہ اولاد جتنی زیادہ ہوتی ہے اتنی زیادہ خیر و برکت کا باعث بنتی ہے، جتنی زیادہ اولاد ہے اتنی زیادہ خیر و برکت ہے. عرب کے لوگوں کے نزدیک جس آدمی کی اولاد سب سے زیادہ ہوتی اسے معاشرے کا سب سے طاقتور آدمی سمجھا جاتا تھا، اور آج بھی ہمارے سماج میں بھی جس کی اولاد زیادہ ہو وہ مضبوط آدمی حقیقت میں. لیکن لوگوں نے کچھ ایسی چیزیں اس موضوع میں داخل کی، مثال کے طور پہ بچے اگر زیادہ ہوتے ہیں تو پرورش نہیں کر پاتے ہیں، اس لیے بچے تھوڑے ہونے چاہیے. بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بچے زیادہ ہو جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے غربت کی سطح سے آدمی اوپر نہیں اٹھتا ہے، یعنی آدمی کی کمائی ناکافی ہو جاتی ہے،
آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مسلمانوں کے اندر جو غربت اور افلاس اس ملک ہندوستان کے اندر ہے, اس پر جب لوگ گفتگو کرتے ہیں تو ایک عنوان یہ بھی بناتے ہیں, کہتے ہیں کہ ان کی غربت کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان کے ہاں بچے بہت زیادہ پیدا ہوتے ہیں, باپ ان کے خاطر خواہ کماتا نہیں ہے. اب باپ کی کمائی میں دو بچے کھائیں, باپ کی کمائی میں آٹھ بچے کھائیں, دو میں کتنا فرق ہوگا؟ ظاہر بات ہے یہ غربت سے اوپر اٹھتے نہیں ہیں. میں یہ بات آپ کو صاف کر دینا چاہتا ہوں, آپ یہ بات لکھ لیجئے, اسلامی شریعت کی نظر میں اولاد کا بڑھنا یہ رحمت کا باعث ہے, اولاد کا بڑھنا یہ ایک نعمت ہے, یہ غربت کا سبب نہیں ہے. ہاں اگر غربت کسی کے گھر میں ہے اولاد زیادہ ہونے کے ساتھ, تو آپ دیکھیں اس کا سبب یہ ہے کہ کمانے والا باپ یا تو سست ہوگا یا جو ہے بد سلیقہ ہوگا. بد سلیقہ کا مطلب جو کام کرنا چاہیے وہ کام کرنے کا اس کے پاس سلیقہ نہیں ہے, کبھی یہ کام کبھی وہ کام. تو غربت کی وجہ جو ہے اولاد کی کثرت کبھی نہیں ہے, اس لیے کہ اسلامی شریعت ہم کو یہ بتاتی ہے کہ ہر بچہ جو آتا ہے وہ اپنا رزق اپنے ساتھ لکھوا کے لاتا ہے. اور یہ بات میں پورے تجربے کے بعد, میں اپنی ذاتی زندگی سے لے کے اپنے ملنے ملانے والوں کے تجربات کی روشنی میں ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے گھر میں افراد کا اضافہ جیسے ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے ہم پر ویسے ہی کھولتا جاتا ہے. آپ محسوس کر کے دیکھیں, آپ یقینی طور پہ دیکھیں گے کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ ادھر گھر میں ولادت ہونے والی ہے یا ہوئی ہے یا ہو چکی ہے قریب میں, پھر آپ کی آمدنی میں کہیں سے کوئی اضافہ ہوتا ہے یا کوئی ایسا راستہ کھلتا ہے کہ آپ کے مسائل کم ہوتے جاتے ہیں. تو اسلام کی نظر میں یہ بات یاد رکھیے کہ اولاد کا زیادہ ہونا یہ رحمت کی نشانی ہے, یہ اللہ کی نعمت, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا انعام ہے اگر کسی کو اولاد اللہ تعالیٰ زیادہ دیتے ہیں. تو یہ دو بنیادی باتیں ہیں جن کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اولاد کو فتنہ کہا ہے, اولاد کو فتنہ کہا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اولاد سے دامن بچانے کی ہم دعا کریں, بلکہ حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ خود کے لیے بھی رب ہب لی من الصالحین, اور دوسروں کے لیے بھی جیسے اس حدیث میں اللہ کے نبی نے کی دعا اولاد میں اضافے کی کرنا, یہ عین سنت اور شریعت کے مطابق. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اولاد کے اضافے کی ہم دعا کرتے ہیں اور کرنا چاہیے, تو پھر قرآن مجید کی آیت میں جو بات کہی گئی ہے کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ, تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر اس کو سمجھ لیں گے تو پھر یہ دونوں باتیں بہت صاف ہو جاتی ہیں. دیکھیے عربی زبان میں کہتے ہیں فتنے کے معنی آزمائش کا ہے, امتحان کا ہے. اب آزمائش کے بعد آدمی کامیاب بھی ہو سکتا ہے, آزمائش کے بعد آدمی ناکام بھی ہو سکتا ہے. آدمی کو اولاد اگر ملتی ہے اور اس اولاد کی صحیح تربیت کر لے جاتا ہے, چاہے وہ لڑکے ہوں کہ لڑکی, اچھی تربیت, نیک اور صالح اولاد جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت بن جاتے ہیں. اور اگر آدمی ان کی صحیح تربیت نہیں کر پاتا ہے, تب پھر یہ انسان کی دنیا کو بھی تباہ کرنے کا سبب بنتے ہیں اور اس کی آخرت کو بھی نقصان پہنچانے والے ہو جاتے ہیں. قرآن مجید کی آیت فتنتن کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اولاد سے بچنا چاہیے, اولاد نہیں ہونی چاہیے, یا اولاد کم سے کم رکھنی چاہیے, یہ مطلب نہیں, بلکہ یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنی بھی اولاد دے اس اولاد کو ایک ذمہ داری سمجھ کر ان کی صحیح تربیت کی فکر کرنا چاہیے, یہ اس آیت کا مطلب ہے. ان دونوں باتوں کو آپ سمجھیں, اولاد کا زیادتی سے روکا جا رہا ہے, اولاد زیادہ نہ ہو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ فتنہ ہے, یہ آزمائش ہے, اس لیے بچو. تو اس کا مطلب یہ کہ بھائی مجھے اولاد نہیں چاہیے, یا ایک ہے تو کافی ہے, دو ہے تو کافی ہے, نہیں, یہ مطلب آیت کا نہیں ہے. آیت کا مطلب یہ کہ اللہ جتنی بھی دے, اور زیادہ ہونا یہ زیادہ بہتر ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ میں کل تمہاری اولاد کی کثرت کو لے کر, میری امت کی کثرت کو لے کر دوسرے انبیاء پہ اپنا فخر جتلاؤں گا کہ میری امت کتنی. اللہ کے نبی نے رغبت دلائی کہ زیادہ اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت رکھنے والے جو گھرانے ہوتے ہیں, خواتین ہوتی ہیں, ایسے گھرانوں میں شادی کیا کرو. تو اولاد کی کثرت سے اسلام نے منع نہیں کیا ہے. البتہ
جو بھی اولاد آتی ہے ان کی صحیح پرورش نہ کریں، ان کی صحیح دیکھ ریکھ نہ کریں، ان کی جسمانی ضرورتوں سے لے کر ان کی تعلیم، ان کی اپنی تربیت اور سماج کے لیے ان کو مفید بنانا، ان کو ایک اچھا مسلمان بنانا، اس میں اگر آپ ناکام ہوتے ہیں تو آپ فتنے میں مبتلا ہوئے اسلام یہ کہتا ہے۔ تو یہ دو باتیں الگ ہیں، اللہ نے جو کہا کہ تمہاری اولاد اور تمہارا مال تمہارے لیے فتنہ ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اولاد سے آدمی دامن چھڑائے، دامن بچائے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی اولاد ملے، ایک ملے یا دس ملے، ان کی صحیح پرورش کرنا یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اور دوسری بات، میں نے جیسے کہا کہ کسی بھی آدمی کے لیے اولاد کی زیادتی یا اولاد میں اضافے کی دعا دینا اور آدمی کا خود اپنے لیے مزید اولاد اللہ تعالیٰ سے طلب کرنا، یہ عین اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ چیز ہے، اسلام کی نظر میں پسندیدہ عمل ہے۔ اس لیے کہ جتنے زیادہ اولاد ہوگی آپ صحیح تربیت کریں گے، یہ بات یاد رکھیے، آپ دو بچے ہیں، آپ نے دو بچوں کی صحیح تربیت کر دی، آپ کی تربیت کے نتیجے میں دو بچے عمل کریں گے، دو بچوں کی زندگیوں کے عمل کا ثواب آپ کو ملے گا۔ وہی تین بچے اگر ہیں، تین بچوں کی آپ نے صحیح تربیت کر لی، تین بچوں میں کی زندگی بھر کا جو عمل ہے اس کا ثواب آپ کو ملے گا۔ چار بچے ہیں، چار بچوں کی آپ نے صحیح تربیت کی اور وہ چار بچے صحیح طریقے سے عمل کرتے ہیں، ان کو تو ثواب ملے گا ہی، ان چار بچوں کے ثواب آپ والد کو بھی ملے گا، والدین کو بھی ملے گا۔ اب آپ بتائیں اولاد کا کم ہونا اچھا ہے یا زیادہ ہونا اچھا ہے؟ ہمیشہ یہ ہوتا ہے ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر کہ اسلامی شریعت نے جو معیار متعین کیے ہیں، مختلف مسائل میں اسلامی شریعت نے جو معیار متعین کیے ہیں، وہ معیار ہمارے ذہن سے نکل جاتے ہیں، ہم دنیا کے دیے ہوئے معیار پہ پرکھنے لگتے ہیں۔ اور آج آپ بتائیں، مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے جب ایسی کوئی خبر ملتی ہے، لوگ سوالات بھی کرتے ہیں، لوگ خبر بھی دیتے ہیں، لوگ مسائل بھی پوچھتے ہیں کہ اگر گھر میں مثال کے طور پر دو بچے ہو گئے تو عورتوں کی طرف سے یہ کہہ کر کہ مزید بچے پیدا ہوں گے تو عورت ذرا عمر دراز لگنے لگے گی، اس کی جوانی ڈھل جائے گی، اس لیے بس کر لینا چاہیے، یا شوہر باپ کی کمائی ابھی کم ہے اور زیادہ جب کمائے گا تب انشاءاللہ مزید بچے ہوں گے، اب کنٹرول کر لو۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ اسلامی شریعت کی روشنی میں نہ اس کی کوئی جو اہمیت ہے نہ اس کی کوئی اہمیت ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں آپ اگر دیکھیں گے تو اسی مسئلے پر جب بات ہوگی تو اس کے پہلو دوسرے ہوں گے، جیسے میں نے بتایا زیادہ اولاد دنیاوی اعتبار سے اگر آپ نے صحیح تربیت کر لی تو وہ آپ کے اتنے مضبوط سہارے ہیں، بڑھاپے میں ایک لاٹھی آپ کے پاس رہے اور اس کے مقابلے میں چار لاٹھیاں اور چار کی چار مضبوط رہیں، آپ ان کی صحیح تربیت کریں، چار مضبوط بچے آپ کے سہارا بن کر کھڑے ہوں، کون سی چیز آپ کو زیادہ پسند ہے؟ تو اسلامی شریعت کی نظر میں اولاد کا زیادہ ہونا یہ پسندیدہ عمل ہے، اور یہی بات اس باب سے ہم اس کو اور آپ کو سمجھ میں آتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں، یہ باب باندھتے کہتے ہیں، من دعا لصاحبہ ان اکثر مالہ وولدہ، اس آدمی کا بیان جو اپنے ساتھی کو یہ دعا دے کہ اللہ تعالیٰ تجھے زیادہ مال دے اور زیادہ اولاد دے، تو ایسا دعا دینے والے کا کیا حکم ہے؟ بالکل جائز ہے، اس لیے کہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا دی ہے۔ حدیث اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو روایت کی ہے صحیح سند کے ساتھ، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ دخلت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما، ایک دن میں اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گیا، میں گیا، وما هو الا انا و امی و ام حرام خالتی، کہتے ہیں کہ اس وقت جب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، مقصد یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر لاؤں، اس وقت گھر پر ہمارے میں تھا، میری اپنی ماں یعنی ام سلیم تھی، اور میری اپنی خالہ ام حرام، ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ تین ہی تھے، میں، میری ماں اور میری خالہ، دو عورتیں اور میں ایک بچہ۔ اذ دخل علینا فقال لنا الا اصلی بکم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے اور لا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا اصلی بکم، کیا میں تمہیں نماز نہ پڑھاؤں، یعنی تمہاری جماعت نہ کروا دوں گھر میں، ودا کا فی غیر وقت صلاۃ، حضرت انس کہتے ہیں یہ کوئی پنج وقتہ نمازوں والی نماز نہیں تھی، فرض نمازوں کا وقت نہیں تھا،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے تھے یہ فرض نماز کے علاوہ عام وقت میں اللہ کے نبی کہہ رہے تھے۔ مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نفل نماز با جماعت اگر پڑھنا ہو تو پڑھی جا سکتی ہے، جیسے اللہ کے نبی نے نفل نماز با جماعت پڑھانے کی ترغیب دلائی۔ اور اس کے بعد فقال رجل من القوم، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث سنا رہے تھے تو ایک آدمی نے پوچھا کہ اچھا اللہ کے نبی نے اگر آپ لوگوں کو با جماعت نماز پڑھائی اس وقت تو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہاں کھڑا کیا تھا، اس لیے کہ عورت مرد کے ساتھ صف میں نہیں کھڑی ہو سکتی۔ اب اللہ کے نبی امام ہیں، عورتیں دو پیچھے ہیں، انس کہاں کھڑے تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کو کہاں کھڑا کیا تھا؟ فقال جعلہ عن یمینہ، کہا ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دائیں طرف یعنی اپنے رائٹ سائڈ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑا کیا۔ اور مسئلہ یہی ہے، آپ جانتے ہیں امام کے ساتھ اکیلا آدمی ہو مرد یا عورتیں ہوں لیکن مرد اکیلا ہے تو دونوں ہی صورتوں میں امام کے دائیں طرف مقتدی کھڑا ہوگا، امام جو ہے بائیں طرف، مقتدی دائیں طرف کھڑا ہوگا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کو دائیں کھڑایا اور عورتوں کو پیچھے کھڑایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ طریقہ ہے۔ اگر گھر میں میاں بیوی پڑھ رہے ہوں تب بھی بیوی کو شوہر کے ساتھ کھڑے ہونے کی اجازت نہیں، اگرچہ وہ بیوی ہے لیکن ساتھ میں نماز میں کھڑے ہونے کی اجازت نہیں، عورت کی صف مرد کی صف سے الگ ہوگی۔ حضرت انس کو اللہ کے نبی نے دائیں کھڑایا اور ان دونوں کو پیچھے، ثم صلى بنا، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ہمیں نماز پڑھائی، معلوم ہوا نفل نماز با جماعت پڑھی جا سکتی ہے۔ ثم دعا لنا اہل البیت بکل خیر من خیر الدنیا والآخرہ، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم گھر والوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر کی دعا دی، یعنی دنیا کا ہر خیر تمہیں ملے، آخرت کا ہر خیر تمہیں ملے، یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ فقالت امی یا رسول اللہ خویدمک ادعو اللہ لہ، کہتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب میرے گھر والوں کو سب کو اللہ کے نبی نے دعا دے دی تو میری والدہ نے کہا کہ اللہ کے نبی یہ آپ کا چھوٹا سا پیارا سا جو ہے خادم خدمت گزار میرا اپنا بیٹا یعنی انس ہے، اللہ تعالیٰ سے اس کے حق میں بھی دعا کر دیجئے۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر والوں کے لیے عام دعا کی، حضرت ام سلیم چاہتی تھی کہ اللہ کے نبی اپنے ان کے بیٹے حضرت انس جو اللہ کے نبی کے خادم ہیں ان کے حق میں خاص طور پہ دعا کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، فدعا لی بکل خیر، حضرت انس کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے حق میں ہر خیر کی دعا کی، سبحان اللہ، ہر خیر کی اللہ کے نبی نے میرے حق میں دعا کی۔ فکان فی آخر دعائہ ان قال، اور دعا کے بالکل اخیر میں جو دعا آپ نے میرے لیے کی، کئی چیزوں کی دعا کی تو اس میں آخری جو دعا کی وہ تھی، اللہم اکثر مالہ وولدہ وبارک لہ، اے اللہ تعالیٰ اسے مال بھی زیادہ دے، اسے اولاد بھی زیادہ دے، وبارک لہ، اور جو بھی دے اس میں برکت بھی دے، جو بھی دے اس میں برکت بھی دے۔ اس دعا سے یہ بات معلوم ہوئی، اس دعا سے یہ بات معلوم ہوئی کہ کسی کو اولاد میں برکت کی یا اولاد میں اضافے کی دعا دینا جائز ہے۔ اور اس دعا سے یہ بھی معلوم ہونا ہوا کہ اولاد کا زیادہ ہونا یہ اللہ کی نعمت ہے، اس لیے کہ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، کل روز قیامت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فخر کا باعث بنے گی زیادہ اولاد، اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے اپنی ضرورت پر ہمارے دست و بازو بنے گی ہماری اولاد، اس دنیا سے جانے کے بعد اگر ہماری صحیح تربیت کے نتیجے میں وہ نیک عمل کریں گے ہمارے لیے یہ اولاد صدقہ جاریہ رہے گی۔ اس لیے کسی کے حق میں اولاد میں اضافے کی دعا کرنا یا خود اپنے لیے اولاد میں اضافے کی دعا کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ ترین اعمال میں سے ایک ہے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی بھی اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خاص طور پہ ذکر کیا۔ اور یہ مؤرخین نے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال ہوا تقریباً سو سال کی لگ بھگ عمر، اس وقت جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال، حضرت انس کا انتقال ہوا، اس وقت خود ان کے اپنے بیٹے اور بیٹیوں سے ان کے اپنے پوتے اور پوتیاں تقریباً 100 کے قریب اولاد انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت بھی تھی۔ اور دوسری طرف یہ دیکھیے کہ صحابہ کی نظر میں جو ہے اولاد کی زیادتی کوئی ایسا سبب نہیں ہے، آپ ایک چیز سیدھے دیکھ لیجئے، آج
جن گھروں میں تربیت صحیح نہیں ہوتی وہاں ایک بچہ بھی شیطان نکلتا ہے، جہاں تربیت صحیح نہیں ہوتی ایک بچہ بھی شیطان نکلتا ہے، اور جہاں تربیت ہوتی ہے چار سے پانچ بچے بھی بڑے شریف نکلتے ہیں۔ تو مسئلہ جو ہے وہ اولاد کی زیادتی اور کمی کا نہیں ہے کہ زیادہ ہو گئے تو تربیت نہیں ہو سکتی، اصل مسئلہ ہے تربیت کا، کہ آدمی صحیح انداز سے تربیت کرے تو ایک بچے کی تربیت کرتا ہے تو پانچ کی بھی کر سکتا ہے، یہ مسئلہ ہے۔ اور سب سے بڑھ کر آپ یہ بات یاد رکھیں، بچوں کی تربیت میں اور بچوں کی اصلاح میں جو محنت لگے گی، جو کوشش لگے گی، اور آپ کو جو بھی تکلیف ہوگی اس سب پر آپ کو اجر بھی ملے گا۔ آپ نے ابھی پچھلے درس میں حدیث سنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس کو اللہ تعالیٰ دو بیٹیاں یا تین بیٹیاں، دو بہنیں یا تین بہنیں دے دے، ان کی صحیح تربیت کر لیتا ہے، ان کی ذمہ داری کو صحیح ڈھنگ سے نبھا لے جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بدلے میں اسے جنت دے دیتے۔ تو یہ جو چیزیں ہمارے معاشرے میں ہیں کہ اولاد کم ہونی چاہیے، ایک ہونا چاہیے، دو ہونے چاہیے، ہم ان کی تربیت زیادہ اچھے طریقے سے کریں گے، یا فیملی کا فائنینشیل اسٹیٹس جو ہے اس کو دیکھ کر بچوں کے پیدا ہونے میں ہمیں حساب کتاب مینٹین کرنا چاہیے، یہ سب چیزیں وہ ہیں جو دوسرے کلچر سے ہمارے اندر داخل ہوئی ہیں۔ اسلامی کلچر یہ ہے کہ آپ ایک بچے کو بھی اپنی ذمہ داری سمجھیے، دس بچوں کو بھی ایک ذمہ داری سمجھیے۔ اور یہ بات میں آپ کو بتاؤں، تربیت کے جو ماہرین تربیت ہیں اور بچوں کی نفسیات پر جو لوگ لکھنے والے ہیں، انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ ہمیشہ پہلے بچے کی تربیت میں والدین کو تھکنا پڑتا ہے، لیکن پہلے بچے کی اگر تربیت، بچہ ہو یا بچی جو بھی ہے، جو گھر کا پہلا ہوتا ہے، اس کی تربیت اگر آپ صحیح کر لے جاتے ہیں تو پھر دوسرے اور تیسرے کی تربیت خود بخود ہونے لگتی ہے۔ اس لیے کہ بچے بچوں کو دیکھ کر عادات و اطوار سیکھتے ہیں، پہلے بچے کی صحیح تربیت کے بعد پھر آپ کی دوسرے یا تیسرے بچے پر محنت آدھی رہ جاتی ہے۔ یہ ساری باتیں اگر آپ دیکھیں گے تو پھر اولاد کا زیادہ ہونا یہ نعمت ہے، یہ رحمت ہے، یہ اللہ کا انعام ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خیر و برکت ہے، اس لیے آدمی کو اس کا احساس جو ہے رکھنا چاہیے اور اس کا اہتمام بھی کرنا چاہیے۔ تو آج کے درس میں جو باب ہم نے پڑھا وہ ایک ہی باب میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، اس باب سے جو مسئلہ ہمارے سامنے واضح ہوتا ہے وہ یہ کہ اولاد کا زیادہ ہونا یا اس کے لیے خود اپنے لیے دعا کرنا، یا سامنے والے کسی اپنے چہیتے کو، اپنے جو ہے خاص آدمی کو دعا دینا کہ اللہ تمہیں زیادہ اولاد دے، تمہاری اولاد میں اضافہ فرمائے، ایسی دعا دینا عین سنت کے مطابق ہے، بلکہ اسلام کی نظر میں پسندیدہ ترین عمل ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو باتیں ہم لوگ پڑھتے ہیں سنتے ہیں ان کی روشنی میں اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔